नमस्कार। हिस्ट्री क्लास 12th यूनिट। नाम जगदीश कुमार, क्वालिफिकेशन MA BEd, डिजिग्नेशन लेक्चरर इन हिस्ट्री, स्कूल HSS नागसैनी, डिस्ट्रिक्ट किश्तवाड़। तो आज हम पढ़ने जा रहे हैं यूनिट फर्स्ट। बुक का नाम है थीम्स इन इंडियन हिस्ट्री पार्ट फर्स्ट। यूनिट भी फर्स्ट है। और क्वेश्चन है द स्टोरी ऑफ फर्स्ट सिटीज हड़प्पन आर्कोलॉजी broad view early urban centers. Most unique features of the Harappan civilization was developed of the urban centers. The Harappan civilization extended over a vast area in 1947. हड़प्पा civilization जो तहजीब थी वो बहुत बड़े वास्ट एरिया में फैला हुआ था। In 1947 when India was partitioned, 1947 में जब भारत का विभाजन हुआ, हमारे देश के दो भाग हुए, we were aware about 40 cities। तो हमें हड़प्पा सिविलाइजेशन के लगभग 40 शहरों की जानकारी मिली है, खोज हुई है civilization, but still now about 1000 sites of this civilization। और लगभग 1000 sites इस civilization की खोज से पता लगा है, have been discovered within India and Pakistan। और ये जो खोज हुई है ये दोनों देशों में हुई है, इंडिया में भी और पाकिस्तान में भी। हड़प्पा हड़प्पा इज द मोस्ट रिमार्केबल सिटी ऑफ हड़प्पन सिविलाइजेशन। तो हड़प्पा शहर जो है वो एक मशहूर शहर है जिसकी खोज हुई है। इट इज सिचुएटेड ऑन द बैंक ऑफ रिवर रावी इन मोंटीगोमरी डिस्ट्रिक्ट ऑफ पंजाब पाकिस्तान। तो ये जो हड़प्पा शहर जिसकी खोज हुई है, जिसको डिस्कवर किया गया है, ये रावी रिवर के किनारे ये शहर था जो कि आज मोंटीगोमरी डिस्ट्रिक्ट पंजाब में पाकिस्तान का एरिया है। इट इज़ अबाउट 160 किलोमीटर फ्रॉम लाहौर। ये शहर, ये हड़प्पा जिसकी खोज हुई, ये लाहौर से लगभग 160 किलोमीटर की दूरी पर यह शहर था। इट वॉज डिस्कवर्ड इन 1921 बाय दयाराम साहनी। तो इस हड़प्पा शहर की खोज जिसको डिस्कवर किया 1921 में दयाराम साहनी जो थी, उन्होंने इसकी खोज की, इसका पता लगाया। इट हैड पॉलिटिकल हाउसेज, इम्प्रेसिव रोड एंड स्ट्रीट। तो इस हड़प्पा सिविलाइजेशन में मल्टी स्टोरीज घर थे, यानी पॉलिटिकल घर थे, इम्प्रेसिव रोड एंड स्ट्रीट, सड़कें बहुत अच्छी थी, गलियां भी बहुत अच्छी थी। इट हैड द बेस्ट इन लाइटनिंग सिस्टम एट नाइट। और रात के वक्त लाइटनिंग का भी बहुत अच्छा प्रबंध उन लोगों का था, हड़प्पा सिविलाइजेशन के जो लोग रहते थे। हड़प्पा हैड ए स्मॉल वॉल अराउंड ऑल साइड्स टू इंश्योर इट्स सिक्योरिटी फ्रॉम द एनिमी। हड़प्पा की चारों तरफ एक दीवार भी लगी हुई थी, एक दीवार भी उन्होंने बनाई थी जो उन्होंने अपनी सिक्योरिटी के लिए, दुश्मनों से बचने के लिए बनाई थी। तो अगला टॉपिक जो है हमारा मोहनजोदाड़ो है। इसका पहले हमने हड़प्पा के बारे में पढ़ा, इसकी खोज कहाँ पर ये शहर था। अब हम मोहनजोदाड़ो के बारे में पढ़ते हैं। इट इज़ वाइडली रिकॉग्नाइज्ड एज वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट अर्ली सिटी ऑफ साउथ एशिया। तो ये साउथ एशिया का एक मशहूर इम्पॉर्टेंट शहर जिसकी खोज हुई। इट इज़ सिचुएटेड इन द लारकाना डिस्ट्रिक्ट ऑफ सिंध इन पाकिस्तान। ये शहर भी पाकिस्तान में ही सिंध डिस्ट्रिक्ट के लारकाना एरिया में इसकी खोज हुई। मोहनजोदाड़ो मीन्स माउंट ऑफ द डेड। तो मोहनजोदाड़ो का मतलब है माउंट, टीला ऑफ द डेड। तो डेड का एक टीला जिसका मीनिंग है। द टाउन वाज डिस्कवर्ड बाय रखलदास बनर्जी इन 1922। ये शहर मोहनजोदाड़ो जिसकी खोज हुई, ये रखलदास बनर्जी ने इसकी खोज की 1922 में। इट वॉज सिचुएटेड ऑन द बैंक ऑफ इंडस रिवर। ये शहर दरियाए सिंध के किनारे बसा हुआ था। देयर वर 7 लायर्स ऑफ द सिटी। और इस सिटी की 7 लायर्स पाई गई। तो अब हम
اگلا شہر جس کی کھوج ہوئی تھی کالی بنگنا، اس کے بارے میں پڑھتے ہیں. The center of Harappan civilization is situated in گنگا نگر راجستھان. تو یہ کالی بنگن سٹی جس کی کھوج ہوئی یہ راجستھان میں پایا گیا، راجستھان کے گنگا نگر ایریا میں. It was discovered by a گھوش in 1953. اس کی کھوج 1953 میں گھوش نے اس کو ڈسکور کیا، اس کی کھوج کی، پایا. کالی بنگن از نون فار اٹس بینگل انڈسٹری. کالی بنگن شہر چوڑی بنانے کے کارخانے سے مشہور تھا. اے لارج نمبر آف پولٹری آرنامنٹس. تو اس میں بہت سارے گہنے، پولٹری، کھلونے آف دا ہڑپن سویلائزیشن ہے بین فاؤنڈ، یہاں پر پائے گئے، جس سے پتہ چلتا ہے کہ یہاں پر بینگل کے کارخانے تھے، آرنامنٹس بھی بنائے جاتے تھے، کھلونے وغیرہ بھی، بہت سے ٹولز وغیرہ یہاں پر بنائے جاتے تھے اس شہر میں. تو اگلا شہر جس کی کھوج ہوئی اس کا نام لوتھل ہے. لوتھل از ون آف دا موسٹ پرماننٹ سٹی آف ہڑپن سویلائزیشن. تو لوتھل بھی ہڑپن سویلائزیشن کا ایک مشہور شہر جس کی کھوج ہوئی. اٹ از لوکیٹڈ ان احمد آباد آف گجرات. تو اس کی کھوج احمد آباد کے نزدیک گجرات میں ہوئی ہے، گجرات راج میں اس کی کھوج ہوئی. وہاں پایا گیا. اٹ واز ڈسکورڈ بائی ایس آر راؤ ان 1955. تو اس کی کھوج 1955 میں ہوئی، گجرات میں ہوئی. اٹ واز اے تھریونگ ٹریڈ سینٹر ان دا اینشنٹ ٹائم. تو پرانے زمانے میں یہ کاروباریوں کا ایک سینٹر ہوا کرتا تھا. فرام دا ruins آف دا سٹی we came to know a lot about the infrastructure. اور یہ شہر جو تباہ ہو چکا ہے، جو ختم ہو چکا تھا، تو ان کی بہت سی چیزوں کو اکٹھا کر کے ان سے ہمیں بہت سارے انفراسٹرکچر کے بارے میں جانکاری. اب اس کے بعد اگلا ہے الوویرا. اٹ از سچویٹڈ دھولویرا ہے یہ دھولویرا. اٹ از سچویٹڈ ان گجرات. یہ بھی گجرات میں پایا گیا، اس کی کھوج بھی گجرات میں ہوئی ہے. اٹ واز ڈسکورڈ بائی جے پی جوشی ان 1967. تو اس کی کھوج 1967 میں اس کی ہوئی ہے گجرات میں. اٹ سپریڈ اوور دا ایریا آف 100 ہیکٹیئرس. تو اس کا پھیلاؤ لگ بھگ 100 ہیکٹیئر کے دائرے میں تھا. اٹ از دا لارجسٹ آف دا ہڑپن سویلائزیشن آف انڈیا. تو یہ ہڑپن سویلائزیشن کا ایک بہت بڑا شہر تھا. اٹ واز ریمارکیبل فار اٹس ایکسکوائزٹ پلاننگ، مونومنٹل اسٹرکچر، ڈرینیج سسٹم اینڈ ویڈ میکنگ ایٹسیٹرا. تو یہ جو شہر پر اس کی جب کھوج ہوئی، جب اس کی ریسرچ ہوئی، تو یہ شہر پلاننگ پر بنایا گیا تھا. پلاننگ سے مونومنٹل اس میں بہت پائے گئے، مونومنٹل اسٹرکچر کے جو کھنڈر ملے ہیں اس سے بھی اس چیز کا پتہ چلتا ہے کہ وہاں پر مونومنٹس بھی بہت تھے، ڈرینیج سسٹم بھی وہاں کا بہت اچھا تھا، اینڈ بیٹ میکنگ ایٹسیٹرا. اس کے بعد اب سنگول ٹاؤن از دا سچویٹڈ ان لدھیانہ ڈسٹرکٹ آف ایسٹ پنجاب. تو لدھیانہ ڈسٹرکٹ میں جو کہ ہمارے ہندوستان کے پنجاب راج میں لدھیانہ ڈسٹرکٹ ہے، وہاں پر بھی یہ شہر سنگول شہر اس کی بھی کھوج ہوئی ہے. اٹ واز ایکسکیویٹڈ ان 1968. اس کی کھوج 1968 میں ہوئی ہے انڈر دا سپرویژن آف ایس ایس تلوار اینڈ آر ایس بشت. تو اس کی کھوج ایس ایس تلوار اور آر ایس بشت نے کی ہے. دا ٹاؤن واز سراؤنڈیڈ بائی اے ڈیپ ٹرینچ which was often filled by water. تو اس شہر کے چاروں طرف، سنگول شہر کے چاروں طرف ایک کھائی کی بھی کھوج ملی ہے جو اکثر پانی سے بھری رہتی تھی. یہ کھائی اس لیے بنائی تھی تاکہ کوئی دشمن ان پر اٹیک نہ کر سکے. اس کے بعد ایک دوسرے شہر کی کھوج ہوئی جس کا نام ہے بناولی. بناولی از سچویٹڈ ان حصار ہریانہ. تو یہ شہر ہریانہ میں پایا گیا، اس کی کھوج ہوئی جو کہ ہریانہ حصار ایریا میں ہے. It was discovered by آر ایس بشت in 1973. تو اس کی کھوج 1973 میں آر ایس بشت نے اس کی کھوج کی. This town is also well planned. تو یہ شہر بھی بہت پلاننگ کے ساتھ بنایا گیا تھا.
ادر سینٹرس بسائڈس دا ابو فیمس سینٹرس آف ہڑپن سیلاج، اس کے علاوہ اور بھی بہت سے سینٹر جن کی کھوج ہوئی. دیر آر مینی ادر سینٹر سچ ایز سکتا، جنڈول اینڈ بالا کوٹ ان بلوچستان، امری کوٹ ڈیجی اینڈ سندھ، مانڈا ان جے اینڈ کے. اسی کے ساتھ ہمارا یہ فرسٹ یونٹ کا پہلا کوشچن یہیں پر سماپت ہوتا ہے. نمسکار.